نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامی باتیں چینل کی طرف سے تمام دیکھنے والے دوستوں کو السلام علیکم ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام دوستوں سے گزارش ہے اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر دیں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں آج کے دور میں کون سا انسان ہے جسے رزق کی تلاش نہیں جسے اچھی نوکری کی تلاش نہیں ان تمام حالات کے پیش نظر ہم آج آپ کے لیے بہت ہی بہترین اور طاقتور وظیفہ لے کر آئے ہیں قرآن مجید فرقان حمید کی آیت کا یہ عمل جو آپ کی زندگیوں کو بدل کر رکھ دے گی اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا انشاءاللہ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کے دل میں بیٹھ جاتی ہیں جس سے انسان کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے تو دوستو جس کسی کو تنگ دستی درپیش ہو کوئی حل نظر نہ آتا ہو تو اس کے لیے یہ بہت ہی مجرب اور بے حد مفید عمل ہے انشاءاللہ اس عمل کی بدولت بہت جلد مقصد پورا ہوگا کبھی بھی مایوسی نہ ہوگی اور اس عمل کو جاری رکھنے سے تنگ دستی فقر سخت ترین پریشانی تمام کا حل اس وظیفے کے اندر موجود ہے رزق میں جو حاجت درپیش ہے اس کے پورے ہونے کی تدابیر آپ کی سمجھ سے باہر ہیں تو آپ نے یہ وظیفہ کر لینا ہے انشاءاللہ تبارک تعالی اس عمل کی بدولت مالک کریم آپ کے رزق میں وسعت فرمائیں گے جو رزق میں کمی کی شکایت ہوتی ہو وہ شکایت دور ہو جائے گی اس کے علاوہ اگر کوئی بھی دینی یا دنیاوی حاجت ہو جو آپ کی پوری نہ ہو رہی ہو تو ایسے میں یہ عمل آپ کے لیے بہت ہی مفید رہے گا بہت ہی برکتوں والا رہے گا کیونکہ جو حضرات سخت ترین مفلسی میں بے روزگاری میں تنگ دستی میں مبتلا تھے ان حضرات نے یہ عمل کیا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے انہیں رزق عطا فرمایا ان کے کاروبار میں برکت ہوئی اللہ کریم نے انہی پر نعمت سے مالا مال فرمایا ظاہر سی بات ہے رزق اور پیسہ انسان کے پاس نہ ہو تو معاملات بھی نہیں چلتے معاملات چلانے کے لیے انسان کے پاس پیسے کا ہونا بہت ضروری ہے آج جو وقت چل رہا ہے ہر طرف نفسہ نفسی کا عالم ہے کسی کو کسی کا احساس نہیں کاروبار کرنے والے حضرات تنگ ہیں پریشان ہیں ہمارا کاروبار رکا ہوا ہے آج میں آپ دوستوں کو جو وظیفہ دینے جا رہا ہوں اگر مندی کا شکار ہو چکے ہیں دکانداری اچانک ٹھپ ہو چکی ہے تو ان تمام مسائل کا حل اس وظیفے کے اندر موجود ہے انشاءاللہ تعالی میرے رب اسمان سے آپ کا رزق نازل فرمائیں گے اور زمین سے بھی اللہ کریم رزق عطا کرے گا اگر تھوڑا بھی ہے تو اس کے اندر اللہ کریم ایسی برکت عطا فرما دیں گے وہ رزق کشادہ ہو جائے گا اور اللہ کے حکم سے آپ کے تمام جو حاجات ہیں آپ کے دلوں کی امیدیں ہیں خواہشات ہیں وہ بھی انشاءاللہ پوری ہو جائے تو آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے تو بالکل عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ اور جھک کر اپنے رب کے سامنے اللہ کے حضور نبیوں کا شہداء کا صدیقوں کا نیکوکاروں کا وسیلہ دے کر عرض کرنی ہے کہ مولا میں تیری بارگاہ میں جھک رہا ہوں بس مجھے اپنی بارگاہ میں خالی نہ موڑ میری غربت میرے افلاس بھوک تنگ دستی یہ سب ختم کر دے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آپ کو بہت جلد اس وظیفے کے کرنے سے دے گا تو دوستو آپ نے کرنا یہ ہے قرآن مجید کے اندر سورہ جمعہ ہے اس سورہ کے آخر میں آیت کا یہ مختصر آیت کا ایک مختصر حصہ ہے واللہ خیر الرازقین اللہ تعالیٰ جو ہے بہتر رزق دینے والا ہے دوستو اس آیت کو آپ نے 1100 مرتبہ پڑھنا ہے اول و آخر درود ابراہیمی 1111 مرتبہ اور درمیان میں یہ آیت جو حصہ بتایا ہے وہ پڑھنا ہے یاد رہے یہ لگاتار پڑھنا ہے درمیان میں فاصلہ نہ آئے درمیان میں کسی کام کے لیے اٹھ کر نہ جائیں بس عاجزی اور انکساری کے ساتھ جب بیٹھ جائیں تو اس وظیفے کو مکمل کریں ایک دفعہ کریں آپ کو بہتری نظر آ رہی ہے تو اس وظیفے کو مزید بڑھا دیں آپ مہینے میں اس وظیفے کو 2 دفعہ کر لیں 3 دفعہ کر لیں یا جتنا آپ کے پاس ٹائم ہو اس کے علاوہ آپ چلتے پھرتے واللہ خیر الرازقین کرنا ہے میں اس بات کی گارنٹی دیتا ہوں جب آپ واللہ خیر الرازقین کا ذکر کریں گے تو مالک ارض و سما آپ کے رزق کی تنگیوں کو دور فرما دیں گے اور مالک کریم بے پناہ آپ کو رزق عطا فرمائیں گے آپ یہ وظیفہ کریں اپنی نسلوں کو اور خود کو سنواریں انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ ملے گا
زندگی کے کسی بھی حصے میں جا کر آپ کے انتہائی کام آئیں گے. اگر بے روزگار ہیں, آپ کے پاس کاروبار نہیں ہے, یا آپ کوئی بھی کاروبار کرنے کے خواہش رکھتے ہیں, شروع کر رہے ہیں, تو اس کام کو شروع کرنے سے پہلے ایک مرتبہ واللہ خیر الرازقین والا وظیفہ پڑھ لیں. انشاءاللہ رزق میں برکت ہو اور بہت جلد تنگ دستی دور ہو جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ اپنے پاکیزہ رزق میں سے تھوڑا سا صدقہ بھی نکال لیا کریں, فقیروں کو, غریبوں کو, لوگوں کو دیا کریں, تاکہ وہ جب رزق کھائیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت فرمائیں گے. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو, آگے بھی اسی طرح کی ویڈیو لاتے رہیں گے. اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر دیں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں. اللہ تعالیٰ آپ کے حامی و ناصر ہو. شکریہ.